और बबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। आज हम कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे मुकद्दस पौलुस रसूल की मार्फत लिखा गया करंथियों का पहला खत, उसका 13वां बाब और उसकी पहली 13 आयत के बारे में आज हम सीखेंगे। मुकद्दस पौलुस रसूल ने करंथस में कलीसिया कायम की थी और उसी कलीसिया में मसीही ईमान और जिंदगी के बारे में बहुत से ऐसे मसाइल उठ खड़े हुए जब मुकद्दस पौलुस रसूल को करंथस की कलीसिया को यह खत लिखना पड़ा। उस वक्त करंथस यूनान का बहुत बड़ा बैनुल-अक़वामी शहर और रोम के सूबा अखिया का सदर मुकाम था। ये शहर तजारती और माली गहमा गहमी और इसके साथ साथ इस शहर में बहुत से मुख्तलिफ मज़हब आबाद थे और काबिल फ़ख्र तहज़ीब व सकाफ़त की वजह से ये शहर बहुत मशहूर था। क्योंकि यहाँ पर मुख्तलिफ मज़हब आबाद थे, इसलिए यहाँ पर मसीही कलीसिया अपने ईमान से गुमराह हो रही थी। तब मुकद्दस पौलुस रसूल ने करंथस की कलीसिया को यह खत लिखा और आइए मेरे साथ देखिए कि पहली आयत में मुकद्दस पौलुस रसूल ने किस तरह करंथस की कलीसिया को बताया है कि अगर मैं आदमियों और फरिश्तों की ज़ुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल या झनझनाती झांझ हूँ। इतनी खूबसूरत बात मुकद्दस पौलुस रसूल बताते हैं कि अगर मैं आदमियों और फरिश्तों जैसी जुबानें भी बोलूं तो कौन सी ऐसी चीज़ है अगर मुझ में नहीं होगी तो मैं किसकी मानद हो जाऊंगा, ठनठनाते पीतल या फिर झनझनाती झांझ की तरह। क्योंकि ग्रंथियों की इस खत में सबसे अहम और मशहूर हिस्सा 13वां बाब है, जिसमें बयां किया गया है कि मोहब्बत खुदावंद की तरफ से एक बेहतरीन नेमत है, क्योंकि हमारा खुदा मोहब्बत है। उसने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने इस दुनिया के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। यानी अगर हमें मोहब्बत नहीं होगी तो मैं किसकी मानद हूँगा, ठनठनाते पीतल या फिर झनझनाती झांझ की तरह। आयत में मुकद्दस पौलुस रसूल बयान करते हैं कि अगर मुझे नबूवत मिले और सब भेदों और कुल इल्म की वाक़फ़ियत हो और मेरा ईमान यहाँ तक कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं कुछ भी नहीं। यानी मोहब्बत इतनी ज़्यादा अहम है हमारी ज़िंदगियों में कि हमें एक दूसरे से क्या रखनी है, मोहब्बत रखनी है। अगर मेरे अंदर कामिल ईमान है और मोहब्बत नहीं है तो ये सब कुछ क्या है, कुछ भी नहीं है। मोहब्बत का होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारा खुदा मोहब्बत है। आगे देखिए कि अगर मैं अपना सारा माल गरीबों को खिला दूं या अपना बदन जलाने को दे दूं और मोहब्बत ना रखूं तो मुझे कुछ भी फ़ायदा नहीं है। मुकद्दस पौलुस रसूल ने उस वक्त करंथस की कलीसिया को जब यह खत लिखा तो उन्हें मोहब्बत की अहमियत के बारे में बता दिया कि अगर तुम लोगों में मोहब्बत नहीं होगी तो तुम्हारी ज़िंदगियों का भी कोई फ़ायदा नहीं है। आगे देखिए मुकद्दस पौलुस रसूल चौथी आयत में बड़ी खूबसूरती से बयान करते हैं कि मोहब्बत क्या है। मोहब्बत साबिर और मेहरबान है। यानी मोहब्बत हसद नहीं करती। ये वो काम है जब हमारे अंदर मोहब्बत होगी तो हम ये काम नहीं करेंगे। यानी हम हसद नहीं करेंगे, हम शेखी नहीं मारेंगे, क्योंकि मोहब्बत ना हसद करती है और ना ही शेखी मारती है और ना ही फूलती है। इसके साथ साथ मुकद्दस पौलुस रसूल ये भी हमें 5वां आयत में बताते हैं कि जब हमारे अंदर मोहब्बत होगी तो ऐसे कौन से काम हैं जो हम नहीं करेंगे। मोहब्बत नाजेबा काम नहीं करती है, क्योंकि खुदावंद को नाजेबा काम नहीं पसंद, खुदावंद को रास्ते के काम पसंद हैं। अपनी बेहतरी नहीं चाहती, झुंझलाती नहीं, यानी नाजेबा काम नहीं करती, अपनी बेहतरी नहीं चाहती है और झुंझलाती नहीं है। अब देखिए कि जब हमारे दिलों में मोहब्बत होगी तो क्या ऐसी चीज़ है जो नहीं होगी, बदगुमानी नहीं करती। क्योंकि मोहब्बत क्या नहीं करती है, बदगुमानी नहीं करती है। और ऐसी कौन सी चीज़ है जिससे मोहब्बत खुश नहीं होती है, बदकारी से मोहब्बत खुश नहीं होती है, बल्कि रास्ते से खुश होती है। क्योंकि खुदावंद को रास्ते लोग पसंद है, रास्ते के काम करने वाले लोग पसंद है। इसीलिए मोहब्बत रास्ते से खुश होती है, क्योंकि खुदावंद की तरफ से मोहब्बत एक बेहतरीन नेमत है और हमारा खुदा मोहब्बत है। मोहब्बत होगी तो हम सब कुछ सह लेंगे। यानी कि मोहब्बत क्या कर लेती है, सब कुछ सह लेती है। इसकी मिसाल यीशु अल मसीह ने भी दे दी कि सलीब पर लटकते हुए मेरे मसीहा ने हम लोगों के लिए माफ़ी मांगी कि ऐ बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। यानी यीशु अल मसीह ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी
کہ اس نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنی جان قربان کر دی اور صلیب پر لٹکتے ہوئے وہ سب دکھ اور اذیت یسوع ناصری نے سہ لی، کیونکہ یسوع محبت ہے، سب کچھ یقین کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے، سب باتوں کو برداشت کرتی ہے۔ اب دیکھیے 4 سے 7 آیت تک مقدس پولس رسول بتاتے ہیں کہ محبت صابر اور مہربان ہے، محبت حسد نہیں۔ کون سے کام ہے جب ہمارے پاس ہوں گی، محبت ہوگی تو ہم وہ نہیں کریں گے، ہم حسد نہیں کریں گے، نفرت نہیں کریں گے، ہم شیخی نہیں ماریں گے، کیونکہ محبت بدگمانی نہیں کرتی ہے، جھنجھلاتی نہیں ہے، بدکاری نہیں کرتی ہے، بلکہ خوش ہوتی ہے تو وہ راستی سے خوش ہوتی ہے۔ اور ان سب چیزوں کے ساتھ 7ویں آیت میں مقدس پولس رسول بتاتے ہیں کہ سب کچھ سہ لیتی ہے، جیسے میرے مسیحا نے سب کچھ سہ لیا، سب کچھ یقین کرتی ہے۔ محبت سب کچھ سہ لیتی ہے، محبت سب کچھ یقین کرتی ہے۔ جیسے ایوب نبی کے اوپر اتنی مشکلات، اتنی بیماریاں اور مصیبتیں آئیں، یہاں تک کہ ابلیس نے اس کا سب کچھ لے لیا، لیکن ابلیس بھی ایوب نبی کو خدا کی محبت سے ایوب نبی کو جدا نہ کر سکا۔ جس طرح حضرت ابراہیم نے اپنے اکلوتے بیٹے کی قربانی دینے کو بھی وہ تیار ہو گیا، یعنی خداوند کے ساتھ اس کی ایسی محبت تھی۔ جس طرح موسیٰ کی خداوند کے ساتھ محبت تھی، ہارون کی محبت تھی، داؤد نبی کی، سلیمان بادشاہ کی خداوند کے ساتھ محبت تھی، کوئی انسان انہیں خدا کی محبت سے جدا نہ کر سکا۔ سب باتوں کی برداشت کرتی ہے۔ اب 8ویں آیت میں دیکھیے کہ محبت کو زوال نہیں ہے، اتنی بڑی بات کہ محبت کو زوال نہیں ہے۔ نبوتیں ہوں تو موقوف ہو جائیں گی، زبانیں ہوں تو جاتی رہیں گی، علم ہو تو مٹ جائے گا، کیونکہ ہمارا علم ناقص ہے اور ہماری نبوت ناتمام، لیکن جب کامل آئے گا تو ناقص جاتا رہے گا۔ اور آگے 11ویں آیت میں دیکھیے کہ کس طرح ایک بڑی اچھی مثال مقدس پولس رسول کرنتس کی کلیسیا کو بتاتے ہیں کہ جب میں بچہ تھا تو بچوں کی طرح بولتا تھا، بچوں کی سی طبیعت تھی، بچوں کی سی سمجھ تھی، یعنی جب میں بچہ تھا تو بچوں کی طرح بولتا تھا، بچوں کی سی طبیعت تھی، بچوں کی سی سمجھ تھی، لیکن جب جوان ہوا تو بچپن کی باتیں ترک کر دی۔ اب دیکھیے کہ جب ہم چھوٹے ہوتے ہیں ہمارے اندر اتنی زیادہ سمجھ نہیں ہوتی، اچھے برے کی پہچان ہمیں ہمارے والدین بتاتے ہیں اور ہمارے اساتذہ بتاتے ہیں۔ اس طرح مقدس پولس رسول نے بتاتے ہیں مثال دے کر کہ جب ہم بچے ہوتے ہیں تو ہماری عادتیں، ہماری طبیعت بچوں جیسی ہوتی ہے، لیکن جو ہی ہم جوان ہوتے ہیں تو ہم بچپن کی ساری عادتوں کو ترک کر دیتے ہیں۔ یعنی کہ جب آپ گمراہی کا شکار تھے، آپ غلط کام کر رہے تھے، بدکاری کر رہے تھے، جھوٹ بول رہے تھے، زنا کر رہے تھے، حسد کر رہے تھے، اچھی باتوں کی امید نہیں رکھ رہے تھے، لیکن اب جب کہ تم ایمان میں ہو، جوان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب جب کہ تم ایمان میں ہو تو یہ تمام بری عادتیں، بری روشیں اور بری صحبتیں آپ کو کیا کرنی ہے؟ ترک کرنی ہے، کیونکہ ہم جب سمجھ نہیں پاتے، جانتے نہیں ہیں کہ ہمارے لیے کیا اچھا اور برا ہے، بچپن میں ہمیں نہیں ان چیزوں کی سمجھ ہوتی، لیکن جو ہی ہم جوان ہوتے ہیں ہمیں اپنے زندگی کی اہمیت کے بارے میں پتہ چلتا ہے، ہمیں اپنے مذہب کے بارے میں پتہ چلتا ہے، ہمیں کلام مقدس کے بارے میں پتہ چلتا ہے، شاگردوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے، خداوند خدا کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح اس نے ایک خوبصورت کائنات بنائی، اور اس کائنات، اس نے یہ پوری کائنات انسان کو دے دی کہ وہ یہاں رہے اور ہنسی خوشی رہے اور ایک دوسرے سے محبت رکھے، جیسے یسوع نے بھی اس دنیا سے محبت رکھی، اور اس نے کہا کہ تم اپنے پڑوسی کو اپنی مانند محبت رکھو، اور تم اپنی ساری عقل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ یعنی یسوع کا بھی پیغام یہی تھا کہ وہ اس دنیا سے ہمیں کیا رکھنی ہے؟ محبت رکھنی ہے، اور یہ محبت ہم تب رکھیں گے جب ہمارے دلوں میں خداوند کا یہ کلام میں پاک ہوگا، جب ہم کلام مقدس کو جان سکیں گے۔ تو آج یہ کلام ہماری زندگیوں میں روشنی کی طرح ہے کہ کس طرح ہم اپنی زندگیوں کو بدل سکتے ہیں اور اپنے خداوند کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق ہم اپنی زندگیاں گزار سکتے ہیں۔ ان تمام اصولوں میں بہترین نعمت جو ہے ہمارے پاس وہ ہے محبت کی۔ غرض ایمان، امید اور محبت، یہ تینوں دائمی ہیں، یہ تینوں چیزیں ہمیشہ رہنے والی ہیں۔
مگر افضل ان میں کیا ہے؟ محبت ہے، کیونکہ ہمارا خدا محبت ہے، اس نے ہمیں محبت کرنا سکھایا ہے، محبت کے بارے میں بتایا کہ کس طرح ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھ سکتے ہیں۔ کہ اس 13ویں باب میں بتایا گیا ہے کہ محبت کس طرح خداوند کی طرف سے بہترین نعمت ہے، یعنی اگر محبت ہے تو محبت صابر اور مہربان ہے، محبت ہوگی تو حسد نہیں کرے گی، شکی نہیں مار دے گی، پھولتی نہیں ہے محبت، نازیبا کام نہیں کرے گی۔ دیکھیے اگر آپ کے اندر محبت ہوگی تو آپ کا دل پاک صاف ہو جائے گا اور آپ ہر طرح کی بدی سے بچ جائیں گے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے گھروں اور اپنے دلوں میں محبت کو اجاگر کریں تاکہ ہم اپنے خاندانوں کو محبت سے جوڑنے والے بنیں، نہ کہ توڑنے والے بنے، کیونکہ ہمارے خداوند نے بھی اس دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنی زندگی ہمارے لیے قربان کر دی، اور اس نے تو ایک چھوٹی سی چیز ہمیں کرنے کے لیے بولا ہے کہ ایک دوسرے سے محبت رکھے۔ تو 13ویں باب میں ہم محبت کے بارے میں سیکھتے ہیں کہ کس طرح محبت ایک بہترین نعمت ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ کو بہت برکت دے، آمین۔